अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब जानते हैं कि राना सनाउल्लाह को बुरी तरह से शिकस्त हुई। शिकस्त होने के बाद राना सनाउल्लाह बाउला हो गया और इसने इमरान खान को बुरा भला कहना शुरू कर दिया और अपनी हार को तस्लीम करने की बजाय इसने इमरान खान को धमकियां देनी शुरू कर दी कि मैं इमरान खान को कत्ल कर दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। लेकिन इसके बाद जब इससे होश आई तो अब ये पूरी कौम और इमरान खान से माफ़िया मांगता है और कहता है कि इमरान जैसा शख्स मैंने आज तक नहीं देखा। उसको पूरी कौम ने और इस आवाम ने वोट दिए हैं और इमरान खान ही एक सच्चा और बहादुर लीडर है और इमरान खान ही इस कौम के लिए बेहतर है। अभी आप सबके साथ वीडियो शेयर करती हूँ, वीडियो देखें। वीडियो देखने के बाद इस पर डिटेल से बात करते हैं। आपने रिसेंटली कुछ इंटरव्यूज दिए, कुछ टेलीविजन टॉक शोज के अंदर गुफ्तगू की। उस गुफ्तगू को लेकर बड़ा तजब्जुब है और बड़ा इज़्तिराब पाया जाता है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। अब उन्होंने आपका एक क्लिप बाकायदा तौर पर अपने एक्स के हैंडल के ऊपर लगाया है और उसको धमकी से इक्वेट किया जा रहा है। एग्जैक्टली आपने पिछले एक दो दिनों के अंदर क्या कहा है, मैं चाहता हूँ ज़रा एक दफ़ा हम उसको सुन लेते हैं और फिर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौका है, ज़रा आप अपनी पोजीशन एक्सप्लेन करें। ये ज़रूरी है क्योंकि उससे बड़ी डिफरेंस निकल रही है। राना साहब, आपने फरमाया इमरान खान साहब का वजूद ही प्रॉब्लम है। अब इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर पर इसके ऊपर रिस्पॉन्स किया है और उन्होंने कहा है कि राना सनाउल्लाह ने बतौर वज़ीर दाखिला, ये उनका इल्ज़ाम है, नवंबर 2022 में इमरान खान पर कातिलाना हमला करवाया, फिर उनको 4 फायर लगे, फिर पीडीएम की हुकूमत में 15 मार्च और 18 मार्च को इमरान खान को कत्ल करने की कोशिश की गई। उन्होंने ये भी कहा है कि इमरान खान जैसे मुल्क के सबसे बड़े लीडर के हवाले से साबिक वज़ीर दाखिला का इस किस्म का संगीन धमकी पर मबनी बयान इंतहाई शर्मनाक और तशवीशनाक है। राना साहब, आप धमकी दे रहे हैं इमरान खान को कि जब आप कहते हैं उनके वजूद से मसला है, वजूद क्या इन टर्म्स ऑफ फिजिकलिटी या सियासी वजूद आप कहते हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि वजूद से मुराद यकीनन सियासी वजूद है। मिसाल के तौर पे अगर बानी पीटीआई आज सियासत से रिटायरमेंट का ऐलान कर दें तो उनके साथ फिर हमारा क्या जो है वो वास्ता है या क्या उनके साथ हमारी कन्फ्रंटेशन है। ठीक। या अगर मैं आज कहूँ कि जी मैंने आज के बाद सियासत नहीं करनी तो मुझे इससे क्या सरोकार है कि जी बानी पीटीआई क्या कह रहे हैं, क्या कर रहे हैं, जो मर्जी वो कहते फिरे और जो मर्जी करते फिरे। उनके साथ मेरा या मियां नवाज शरीफ का या किसी का भी कोई उनके साथ कोई ज़ाती झगड़ा, कोई जायदाद का, कोई ख़ानदानी, कोई ज़ाती दुश्मनी तो है नहीं। ठीक हो गया। तो मुराद तो इससे सियासी वजूद ही है। ठीक है। मैं इस एक्सपीरियंस की बुनियाद के ऊपर ये कह रहा हूँ कि इमरान खान साहब का ये फ़लसफ़ा है या उनकी ये सोच है कि वो अपने किसी भी मुखालफ को जो है वो नहीं छोड़ेंगे। नहीं छोड़ने से मुराद तो यही है कि वो हमारे सियासी वजूद को जो है वो ख़त्म करके दम लेंगे। और इसके ऊपर कभी उन्होंने जो है ना इस पे ऊपर आपका भी यही मौक़िफ़ है कि आप भी इमरान खान का सियासी वजूद नहीं छोड़ेंगे आप। और जब आप ये कहते हैं कि ये कज़िया 6 महीने में हल होना चाहिए या इस पार या उस पार, तो आप इसका मकसद क्या है कि 6 महीने में क्या हल होना चाहिए? देखें, इमरान खान जो एक पेज पे थे इस्टेब्लिशमेंट के साथ, तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो उनकी बिगड़ी है उसकी बुनियाद भी यही थी। वो उस वक्त भी इस्टेब्लिशमेंट से ये कह रहे थे कि इनका वजूद जो है, अपोजिशन का वजूद जो है वो ख़त्म किया जाए, सियासी वजूद। कोई ये नहीं कि वो हमारे कोई कत्ल की साजिश कर रहे थे, सियासी वजूद। और उन्होंने एक जो है वो ऑफिसर से जो उनको अपनी तैनाती के बाद मिलने गए, ये ऑन रिकॉर्ड है बात, तो उनसे उन्होंने पूछा कि इस मुल्क का वो कौन सा मसला है जिसे ख़त्म कर दिया जाए तो मुल्क जो है वो आगे बढ़ सकता है। तो उन्होंने कहा कि जी इकॉनमी। उन्होंने कहा कि नो, अपोजिशन को ख़त्म कर दिया जाए तो फिर ये मुल्क आगे बढ़ सकता है। ये जो है ये क्योंकि जी ये इमरान खान की ये सोच है कि उनके मुखालफीन का सियासी वजूद जो है वो ख़त्म होना चाहिए इस मुल्क के लिए और तभी जो है वो मुल्क आगे बढ़ सकता है। जब आप कहते हैं ये मसला हल होना चाहिए, उसके जवाब में वो कैसे सर, उसका क्या मतलब है? जी, तो उसके जवाब में अगर मेरा सियासी वजूद कोई ख़त्म करना चाहता है तो मेरी क्या सोच होगी? मेरी भी यही सोच होगी। जब आप ये कहते हैं कि नहीं, ही इज़ वेरी मच देयर,
وہ صحافی نے بھی آپ سے پوچھا کہ وہ نہیں، وہ ٹیلی ویژن پہ نہیں آتے، وہ جیل میں، آپ نے کہا ہی از ویری مچ دیر. آپ نے پھر کہا پہلے ایک پروگرام میں کہ یہ قضیہ حل ہونا چاہیے 6 مہینے کے اندر یا اس پر یا اس پر. کیا ہو مزید کیا عمران خان کے لیے؟ اور یہ ایسے لگتا ہے کہ شاید آپ کا شکوہ ہے کسی سے یا اسٹیبلشمنٹ سے ہے کہ مزید کچھ کیا جائے عمران خان کے بارے میں. نہیں، اس میں دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ اس قضیے میں کہ سیاسی وجود جو ہے وہ ہمارا ختم کرنا چاہتا ہے، اور جب وہ ختم کرنا چاہتا ہے تو اس کے مقابلے میں پھر ہماری بھی جو ہے وہ پھر سوچ اسی طرف جاتی ہے، ورنہ ہم تو مل کے چلنا چاہتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ میرے اوپر جب مقدمہ بنایا تھا تو میرے اوپر مقدمہ جو ہے وہ کوئی اور چھوٹا موٹا مقدمہ، کوئی بھینس چوری کا، کوئی گاڑی چوری کا بھی دیا جا سکتا تھا. 15 کلو ہیرو ڈالے کی کیا وجہ تھی کہ اس میں سزائے موت دی جائے؟ ٹھیک ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ وہ بڑا اس کے اوپر بڑے بڑے کلیئر ہیں. تو جب پھر وہ کلیئر ہے تو پھر ایک ہی بات ہوگی نا، اگر وہ ان کا سیاسی وجود قائم رہے گا تو وہ باقیوں کا ختم کر دیں گے، اور باقیوں کا ختم ہو جائے گا. پر آپ جب یہ کہتے ہیں کہ 6 مہینے میں یہ ہونا چاہیے، مطلب کیسے حل ہونا چاہیے سر؟ کیا آپ سزائیں انہیں 3 تو ہو چکی ہیں الیکشنوں سے 10 دن پہلے، اور ایک پہلے ہو چکی ہیں، 4 سزائیں ہو چکی ہیں، آپ مزید کیا چاہ رہے ہیں کہ مسئلہ حل کیسے ہونا چاہیے؟ اب لوگوں نے ووٹ دیا، اب آپ نے خود، اب اپنے حلقے کا خود آپ نے کہا کہ بھئی ووٹ ملا ہے میرے مخالف کو، تو ٹھیک ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں. آپ کے کولیگز نے کہا، میاں جاوید لطیف نے، کہ یہ کوئی ڈیزائن لگ رہا ہے اور اس میں بلیک میلنگ کا عنصر بھی ہے کہ ہمیں ہروایا گیا ہے، چند لوگوں پر نشان لگایا گیا تھا. آپ نے کہا کہ ایسا کوئی ایویڈنس ہے تو بھائی لے آئیں. آپ نے کہا کہ کوئی بات نہیں، مجھے جب اتنا لاکھ سے اوپر ووٹ پڑے، میرے مخالف کو 10-15 زیادہ پڑ کے، فیئر انف. لیکن مزید کیا سر؟ مطلب یہ کیسے حل ہونا چاہیے آپ کا؟ یہ اس سے لوگوں کو لگتا ہے نا کہ پتہ نہیں آپ کسی سے کچھ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ نہیں جی اور کام خراب کرو عمران خان دا، اور مطلب سیاسی طور تک مطلب کوئی کیا جائے کچھ. نہیں دیکھیں، معاملہ یہ ہے کہ پولیٹیکلی جو ہے جو عمران خان کی پالیسی ہے اس وقت، جو وہ کرنا چاہتے ہیں، جو وہ کرنے جا رہے ہیں، اگر وہ اس میں کامیاب ہوتے ہیں تو وہ پھر جو حالات پیدا ہوں گے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں کہ وہ جو ان کے خیالات ہیں، جو وہ جس طرح سے کیونکہ وہ جمہوریت میں برداشت میں اور دوسرے کے وجود کو ساتھ لے کے چلنے میں تو وہ یقین ہی نہیں رکھتے. تو جب وہ ایسا یعنی سوچ رکھتے ہیں تو پھر لازمی بات ہے کہ دونوں میں سے ایک نے تو کامیاب ہونا ہے، اور یہ کامیابی جو ہے وہ اگلے 6 ماہ میں طے ہو جانی چاہیے. دونوں کون ہے جی؟ ایک عمران خان اور دوسرے آپ یا اسٹیبلشمنٹ؟ عمران صاحب یہ بھی ذرا جی نہیں، میں اسٹیبلشمنٹ کی بنیاد کے اوپر میں دعویٰ نہیں کرتا، میں تو اپنی بنیاد پہ دعویٰ کر رہا ہوں. اچھا جی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ قضیہ حل نہیں ہوتا، جی اس قضیے کے حل یہ دونوں طرح سے ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. یہ بیٹھ کے بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. یہ کنسنسس سے بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جی. یہ ایک دوسرے کو تسلیم کرنے سے بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے. یا یہ ایک دوسرے کو پھر irrelevant کرنے سے بھی ہو سکتا ہے. لیکن میرا یہ معاملہ ہے کہ یہ 6 مہینے سال میں اس کا طے ہونا جو ہے یہی لازم ہے، ورنہ ہو سکتا ہے کہ پھر پاکستان کا نقصان ہو جائے. کیونکہ یہ جو تنازع، یہ جھگڑا جو ہے، یہ ملک کب تک برداشت کرے گا؟ آپ نے رانا ثناءاللہ کی گفتگو سنی. رانا ثناءاللہ کو جب اپنے ہی علاقے سے بری طرح سے شکست ہوئی، رانا ثناءاللہ نے عمران خان کو دھمکیاں دینی شروع کر دی. لیکن جب اس کے حواس ٹھکانے آئے تو اس نے عمران خان اور اس کی پارٹی کو صحیح کہنا شروع کر دیا اور کہا کہ میں اس قوم سے معافی مانگتا ہوں. قوم نے صرف اور صرف عمران خان کو ووٹ دیا ہے، ہماری پارٹی نے جعلی طریقے سے حکومت بنائی ہے اور اسے یہ بھی اندازہ ہو گیا کہ میری پارٹی نے میرے ساتھ بھی دھوکہ کیا ہے. اسی وجہ سے اس نے عمران خان کو صحیح کہنا شروع کر دیا اور کہا کہ عمران خان ایک اچھا انسان ہے اور اس ملک اور قوم کے لیے بالکل صحیح کام کر. جس طریقے سے ہم لوگوں نے حکومت بنائی ہے اور عوام کے مینڈیٹ کو چوری کیا ہے، آج سے پہلے اس طرح سے کبھی بھی نہیں ہوا. رانا ثناءاللہ نے جو باتیں کی اس میں اب عمران خان اور اس کی پارٹی کو صحیح کہنا شروع کر دیا اور کہا ہے کہ میرا بھی یہی خیال ہے کہ عمران خان کو ہی اس ملک پر حکومت کرنی چاہیے، کیونکہ ملک کے حالات انتہائی خراب ہو چکے ہیں. اگر اسی طرح ہم کرتے رہے تو ملک مزید خراب ہو جائے گا اور ملک کے حالات بد سے بدتر ہوتے جائیں گے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں. ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں. میرے چینل پر نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ.